رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کوئی آدمی تکلیف محسوس کر اپنی زندگی میں تو اپنا ہاتھ جہاں بدن میں درد محسوس کرے, تکلیف کا معنی یہاں درد بدن میں کہیں بھی, یہ یاد رکھیے گا, گھٹنے کا بھی درد ہونے میں نے کئی بار تجربہ کیا, آپ پڑھ کر دم کر دیجئے, ایک سیکنڈ میں راحت ہو جائے, یقین مضبوط ہونا چاہیے کہ اللہ کے کلام میں مضبوط ہے. فرمایا بدن میں کہیں بھی درد ہو تو درد والی جگہ پر ہاتھ رکھو, ایسے ہاتھ جیسے ایک گھٹنے میں درد ہے دے دیکھ لے مان لو, یہاں ہاتھ رکھو اور 7 دفعہ یہ پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 بار, یہ الگ سے پڑھنا بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور اس کے بعد یہ دعا پڑھنی اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ علی کل شیء من شر ما اجد, ایک اور حدیث بھی آ رہی اسی قسم, اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد و احاضر, میں اللہ تعالیٰ کی طاقت اور ہر چیز پر اس کی قدرت کی پناہ چاہتا ہوں, ہر اس چیز کی برائی سے جس کو میں اپنے بدن میں محسوس کر رہا ہوں. فرمایا کہ جو بھی آدمی اس کو پڑھے گا اس کے بدن سے درد اسی وقت غائب ہو جائے گا. اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد و احاضر.